بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں الحاجی نالج جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک ابن پچیس سال کی ہوئی تو آپ کی, آپ کی امانت اور دیانت کی وجہ سے مکہ میں آپ کو امین کہہ کر پکارا جانے لگا تھا آپ کا یہ لقب بہت ہی مشہور ہو گیا تھا لوگ آپ کو امین کے علاوہ اور کسی نام سے نہیں پکارتے تھے انہیں دنوں ابو طالب نے آپ سے کہا اے بتیجے میں ایک غریب آدمی ہو اور کہہ سالی کی وجہ سے اور زیادہ سخت حالات کا سامنا ہے کافی عرصے سے خوش سالی کا دور چل رہا ہے کوئی ایسا ذریعہ نہیں کہ آپ اپنا کام چلا سکے اور ہماری کوئی تجارت ہے ایک تجارتی قافلہ شام جانے والا ہے اس میں قریش کے لوگ شامل ہیں قریش کے خاتون ختیجہ بنت خلیل شام کی طرف اپنا تجارتی سامان بھیجا کرتی ہیں جو شخص ان کا مال لے کر جاتا ہے وہ اپنی اجرت ان سے طے کر لیتا ہے اب اگر تم ان کے پاس جاؤ اور ان کا مال لے کر جانے کی پیشکش کرو تو وہ ضرور اپنا مال تمہیں دے دیں گی کیونکہ تمہاری ایمانداری کی شہرت ان تک پہنچ چکی ہے اگرچہ میں ان میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ تم شام کے سفر پر جاؤ یہودی تمہارے دشمن ہے لیکن حالات کی وجہ سے میں مجبور ہوں اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی تو نہیں یہاں تک کہہ کر ابو طالب خاموش ہو گئے تب حضور کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ممکن ہے وہ خاتون خود میرے پاس اسی کو بھیجیں یہ بات آپ نے اس لیے کہی تھی کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنما کو ایک بات بعتماد آدمی کی ضرورت تھی اور اس وقت مکہ میں آپ سے زیادہ شریف پاک باز امانت دار سمجھدار اور قابل اعتماد آدمی کوئی نہیں تھا ابو طالب اس وقت بہت پریشان تھا آپ کی یہ بات سن کر انہوں نے کہا اگر تم نہ گئے تو مجھے ڈر ہے وہ کسی اور سے معاملہ طے کر لیں گی ایک ایک ربو تعلق اٹھ گئے ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین سا تھا کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما ادن کی طرف کسی کو بھیجیں گی اور ہوا بھی یہی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا پھر آپ سے کہا میں نے آپ کی سچائی ایمانت داری اور نیک اخلاق کے بارے میں سنا ہے اور اسی وجہ سے میں نے آپ کو بلوایا ہے جو معاوضہ آپ کی قوم کے دوسرے آدمیوں کو دیتی ہوں آپ کو ان سے دگنا دوں گی آپ نے ان کی بات منظور فرما لی پھر آپ اپنے چچا ابو طالب سے ملے انہیں یہ بات بتائی ابو طالب سن کر بولے یہ روزی تمہارے لیے اللہ نے پیدا فرمائی ہے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامان تجارت لے کر شام کی طرف روانہ ہوئے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام مسیرہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے روانگی کے وقت حضرت خطیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے مسیرہ کو سے کہا کسی معاملے میں ان کی نفرمانی نہ کرنا جو یہ کہیں وہی کرنا ان کی رائے سے اختلافات نہ کرنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب چاچا چاچاؤں نے قافلے والوں سے آپ کی خبر گیری رکھنے کی دعا کی اس کی وجہ یہ تھی کہ ذمہ داری کے لحاظ سے یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا تجارتی صور تھا گیا آپ صلی اللہ علیہ و وسلم اس کام میں بالکل نئے تھے ادھر آپ آپ روانہ ہوئے ادھر آپ صلی اللہ علیہ و وسلم کا موجوہ شروع ہو گیا ایک بدلی نے آپ صلی اللہ علیہ وََ وسلم کے اوپر سایہ کر لیا آپ صلی اللہ علیہ و وسلم کے ساتھ ساتھ چلنے لگی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شام پہنچے تو بسرا شہر کے بازار میں ایک درخت کے سائی میں اترے یہ درخت ایک عیسائی راہب نستوارات کی خانگاہ کے سامنے تھا نستوارہ راہب مسیرہ کو بہت پہلے سے جانتا پہچانتا تھا حضور کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت دیکھتے ہی نستوارہ میسرہ کے پاس آیا اور دریافت کیا کہ اے مسیرہ یہ کون شخص ہیں جو اس درخت کے نیچے اتر پڑے ہیں مسیرہ نے جواب دیا کہ یہ مکہ کے رہنے والے ہیں اور خاندان بنو حاشم کے چشم و چراغ ہیں یہ سن کر راہب نے کہا اس درخت کے نیچے نبی کے سوا کبھی کوئی آدمی نہیں بیٹھا مطلب یہ تھا کہ اس درخت کے نیچے آج تک کوئی شخص نہیں بیٹھا اللہ تعالیٰ نے اس درخت کو ہمیشہ اس سے بچایا ہے کہ اس کے نیچے نبی کے سوا کوئی دوسرا شخص کیسے بیٹھے اس کے بعد اس نے مسیرہ سے پوچھا کیا ان کی آنکھوں میں سرخی ہے سیرا نے جواب دیا ہاں بالکل ہے اور یہ سرخی ان کی آنکھوں میں مستقل رہتی ہے اب نستوارا نے کہا یہ وہی ہے مسیرہ نے حیران ہو کر ان کی طرف دیکھا اور بولے کیا مطلب یہ وہی ہے کون وہی یہ آخری پیغمبر ہیں کاش میں وہ زمانہ پا سکتا جب انہیں ظہور کا حکم ملے گا یعنی جب انہیں نبوت ملے گی اس کے بعد وہ چپکے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا پہلے تو آپ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کو بوسہ دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کو بوسا دیا اور بولا میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ آپ وہی ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے تورات میں فرمایا ہے اس کے بعد نستورہ نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ تمام نشانیاں دیکھ لی ہیں جو پرانی کتابوں میں آپ کی نبوت کی علامتوں کے طور پر درج ہیں صرف ایک نشانی باقی ہے اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا اپنے کندے سے کپڑا ہٹائیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے شانہ مبارک سے کپڑا ہٹا دیا تب نستوارہ نے وہاں مہر نبوت کو جگمگاتے دیکھا وہ فوراً مہر نبوت کو چوننے کے لیے جھک گیا پھر بولا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے پیغمبر آپ اللہ کے پیغمبر ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے خوشخبری دی تھی اور انہوں نے کہا تھا میرے بعد اس درخت کے نیچے کوئی نہیں بیٹھے گا سوائے نبری نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امی ہاشمی عربی اور مکی یعنی مکہ کے رہنے والے ہوں گے قیامت میں حوضے کوسر اور شفاعت کرنے والے ہوں گے اس واقعے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسرہ کے بازار تشریف لے گئے وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال فروخت کیا جو ساتھ لائے تھے اور کچھ چیزیں خرید دی اس خرید و فروخت کے دوران ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ جھگڑا کیا اور بولا لات اور عزا کی قسم کھاؤ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نے ان بتوں کے نام پر کبھی قسم نہیں کھائی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ جملہ سن کر وہ شخص چونک اٹھا شاید وہ گزشتہ آسمانی کتابوں کا کوئی عالم تھا اور اس نے آپ کو پہچان لیا تھا چنانچہ وہ بولا آپ ٹھیک کہتے ہیں ناظرین کرام اس کے بعد آپ نے مسیرہ سے علیحدگی میں ملاقات کی کہنے لگا مسیرہ یہ نبی ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے یہ وہی ہیں جن کا ذکر ہمارے راہب اپنی کتابوں میں پاتے تھے مسیرہ نے اس کی اس بات کو ذہن نشین کر لیا راستے میں ایک اور واقعہ پیش آیا حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہما کے دو اونٹ بہت زیادہ تھک گئے تھے اور چلنے کے قابل نہ رہے ان کی وجہ سے مسیرہ قافلے کے پیچھے رہ گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قافلے کے آگے حصے میں تھے مسیرہ ان اونٹوں کی وجہ سے پریشان ہوا تو دوڑتا ہوا اگلے حصے کی طرف آیا اور اپنی پریشانی پریشانی کے بارے میں آپ کو بتایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے ساتھ ان دونوں اونٹوں کے پاس تشریف لائے ان کی کمور پیچھے حصے پر ہاتھ پھیرا کچھ پر کر دم کیا آپ کا ایسا کرنا تھا کہ اونٹ اسی وقت ٹھیک ہو گئے اور اس قدر تیز چلنے لگے کہ قافلے کے اگلے حصے میں پہنچ گئے اب وہ منہ سے آوازیں نکال رہے تھے اور چلنے میں جوش و خروش کا اظہار کر رہے تھے پھر قافلے والوں نے اپنا سامان فروخت کیا اس بار انہیں اتنا نفع ہوا کہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا چنانچہ مسیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سالہ سال سے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہمہ کے لیے تجارت کر رہے ہیں مگر اتنا زبردست نفع ہمیں کبھی نہیں ہوا جتنا اس بار ہوا ہے آخر قافلہ واپس مکے کی طرف روانہ ہوا مسیرہ نے اس دوران صاف طور پر یہ بات دیکھی کہ جب گرمی کا وقت ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اٹھوں پر ہوتے تھے تو دو فرشتے دھوپ سے بچانے کے لیے آپ پر سایہ کیے رہتے تھے ان تمام باتوں کی وجہ سے مسیرہ کے دل میں آپ کی محبت گھر کر گئی اور یوں لگنے لگا جیسے وہ آپ کا غلام ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت مکہ میں داخل ہوئے آپ باقی قافلے سے پہلے پہنچ گئے آپ سیدھے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے وہ اس قدر چند عورتوں کے ساتھ بیٹھی تھی انہوں نے دور آپ کو دیکھ لیا آپ اونٹی پر سوار تھے اور دو فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیے ہوئے تھے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دوسری عورتوں کو بھی دکھایا وہ سب بہت حیران ہوئیں اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تجارت کے حالات سنائے منافع کے بارے میں بتایا اس مرتبہ پہلے کی نسبت دوگنا منافع ہوا تھا حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما بہت خوش ہوئیں انہوں نے پوچھا مسیرہ کہاں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہ ابھی پیچھے ہے یہ سن کر حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا آپ فوراً اس کے پاس جائیے اور اسے جلد از جلد میرے پاس لائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے دراصل آپ کو اس لیے بھیجا تھا کہ وہ پھر سے وہی منظر دیکھنا چاہتی تھی جاننا چاہتی تھی کہ اب بھی فرشتے ان پر سایہ کرتے ہیں یا نہیں جو ہی آپ روانہ ہوئے یہ اپنے مکان کے اوپر چڑھ گئیں اور وہاں آپ کو دیکھنے لگیں آشا اللہ سبحان اللہ آپ کی شان اب بھی وہی نظر آئی اب انہیں یقین ہو گیا کہ ان کی آنکھوں نے دھوکھا نہیں کھایا تھا کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے پاس پہنچ گئے اذر ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہما نے مسیرہ سے کہا میں نے ان پر دو فرشتوں کو سایہ کرتے ہوئے دیکھا تھا کیا تم نے بھی کوئی ایسا منظر دیکھا تھا جواب میں مسیرا نے کہا میں تو یہ منظر اس وقت سے دیکھ رہا ہوں جب کافلہ یہاں سے شام جانے کے لیے روانہ ہوا تھا اس کے بعد مسیرہ نے نستورہ سے ملاقات کا حال سنایا دوسرے آدمی نے جو کہا تھا وہ بھی بتایا اس نے لات اور عزا کی قسم کھانے کے لیے کہا تھا پھر اونٹوں والا واقعہ بتایا یہ تمام باتیں سننے کے بعد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہما نے آپ کو طے شدہ جز سے دو گنا دی جبکہ طے شدہ اجز سے پہلے ہی دوسرے لوگوں کی نسبت دو گنا تھی ان تمام باتوں سے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہما بہت حیران ہوئی اب وہ اپنے چچا زاد بھائی ورکہ بن نوافل سے ملی یہ پچھلی کتابوں کے عالم تھے حضر ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نما نے انہیں جو کچھ خود دیکھا اور مسیرہ کو کی زبانی سنا تھا وہ سب کہہ سنایا ورقہ بن نوافل اسی وقت عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے تھے اس سے پہلے وہ یہودی تھے حضر ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نما کی تمام باتیں سن کر ورقہ بن نوافل نے کہا ختیجہ اگر یہ باتیں سچ ہیں تو سمجھ لو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس امت کے نبی ہیں میں یہ بات جان چکا ہوں کہ وہ اس امت کے ہونے والے نبی ہیں دنیا کو انہی کا انتظار تھا یہی ان کا زمانہ ہے یہاں یہ بات بھی واضح ہو جائے گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے لیے تجارتی سفر صرف ایک بار ہی نہیں کیا چند سفر اور بھی کیے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی نہما ایک شریف اور پاک باز خاتون تھیں نصب کے اعتبار سے بھی قریش میں سب سے اعلیٰ تھی انہیں قریش کی سیدہ کہا جاتا تھا قوم کے بہت سے لوگ ان سے نکاح کے خواہش مند تھے کئی نوجوانوں کے پیغام ان تک پہنچ چکے تھے لیکن انہوں نے کسی کے پیغام کو قبول نہیں کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجارت کے سفر سے واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیات دیکھ کر اور آپ کی باتیں سن کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ متاثر ہو چکی تھی لہذا انہوں نے ایک بار خاتون نفیسہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا انہوں نے آ کر آپ سے کہا کہ اگر کوئی دولت مند اور آپ پاک باز ختون آپ کو نکاح کی پیشکش کرے تو آپ مان لیں گے ان کی بات سن کر آپ نے فوراً وہ کون ہے نفیسہ نے کہا ختیجہ بنت خلید آپ نے انہیں اجازت دے دی نفیسہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نما کے پاس آئی انہیں ساری بات بتائی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نما نے اپنے چچا عمرو بن اسد کو طلاق کرائی تاکہ وہ آ کر نکاح کر دیں حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نما کی اس سے پہلے دو مرتبہ شادی ہو چکی تھی ان کا پہلا نکاح عتیق بن معدہ سے ہوا اس سے بیٹی عمدہ پیدا ہوئی عتیق کے فوت ہو جانے کے بعد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا نکاح ابو حالہ نامی شخص سے ہوا ابو حالہ کی وفات کے بعد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیوگی کی زندگی گزار رہی تھیں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کا ارادہ کر لیا اس وقت حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نہما کی عمر چالیس سال کے لگ بھگ تھی حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ نہمہ کے چچا عمرو بن اسد وہاں پہنچ گئے ادھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچاؤں کو لے کر پہنچ گئے نکاح کس نے پڑھا اس بارے میں روایت مختلف ہیں ایک روایت یہ ہے کہ یہ نکاح چچا ابو طالب نے پڑھایا تھا مہر کی رقم کے بارے میں بھی روایت مختلف ہے ایک روایت یہ ہے کہ مہر کی رقم بارہ یوکیہ اوکی... کے قریب تھی دوسری روایت یہ ہے کہ آپ نے مہر میں بیس جوان اونٹھیاں دی نکاح کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم کی دعوت کھلائی اور اس دعوت میں آپ نے ایک یا دو اونٹ زبا کیے ناظرین آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ